अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम उमान असगर है और आज का हमारा टॉपिक है साल के आखिर पे अपनी ज़ात का तज्ज़िया। आज हम कुछ सवाल डिस्कस करेंगे जिनके जवाब आपने देने हैं। अपनी ज़ात से आपने उन सवालों के जवाब देने हैं, अपनी ज़ात से वो सवाल करने हैं। देखिए, जिस तरह तिजारत में, बिजनेस में हर सालाना तौर पर एक शीट बनती है एक्सपेंस की और सेल की, इसी तरह हमें अपनी ज़ात के बारे में भी सालाना तज्ज़िया करना चाहिए। इस तज्ज़िये का 100% मकसद ये होना चाहिए कि इस सालाना तज्ज़िये के बाद जो आप एक शीट बनाएं अपने बारे में, इस तज्ज़िये का मकसद ये होना चाहिए कि आपकी जो खराबियां हैं उनमें कमी और जो खूबियां उनमें इजाफा हो। आपको सालाना तज्ज़िया करने से बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, जिनमें सबसे सरफहरिस्त फ़ायदा ये है कि आपको पता चलता है कि आपने साल में किस चीज़ में आपने कमी की और क्या आप कर सकते थे और आप नहीं कर सके। तो आप सालाना तज्ज़िया किया करें। सालाना तज्ज़िये के लिए कुछ सवाल हैं जो आज मैं आपसे डिस्कस करूंगा, जो जिनके जवाब आपने खुद देने हैं। वो सवाल ये हैं, इसमें पहले नंबर पे सवाल ये है कि वो मंसूबा या वो हदफ जो आपने सोचा था कि मैं इस साल हासिल करूंगा, क्या वो आपने हासिल कर लिया। पहले नंबर पे सवाल कि क्या मैंने इस साल के लिए जो हदफ मुकर्रर किया था वो हासिल कर लिया, कि आपने कोई ना कोई मंसूबा बनाया होगा कि इस साल मैं ये अचीव करूंगा। मिसाल के तौर पर कि अगर एक बंदा कोई बिजनेस करता है, वो कहता है कि मैं इस साल अपनी अर्निंग को बढ़ाऊंगा, जो कि फर्ज किया 1 लाख तक मैं इसको बढ़ाऊंगा। तो क्या आप साल के एंड पे अपने आप से सवाल करें और तज्जिया करें कि क्या आपने वो हदफ हासिल कर लिया। दूसरा सवाल क्या है, क्या मैंने अपनी सलाहियत और काबिलियत के मुताबिक बेहतरीन मेयार का काम किया, और या मैं इससे बेहतर भी कर सकता था। मतलब आपने ये देखना है कि जितनी अल्लाह ने मुझे सलाहियत और काबिलियत दी थी, क्या मैंने उतना काम किया, या मैंने कम किया काम, इससे ज़्यादा भी मैं कर सकता था। तो ये सवाल आपने खुद से करना है। तीसरा ये है कि जितनी सलाहियत मुझ में है, क्या मैंने इतनी ही मिकदार में काम किया, कि अल्लाह ने जितनी काबिलियत दी है क्या मैंने उतना काम किया है या उससे कम किया। चौथा सवाल ये है, क्या मेरा रवैया हर वक्त लोगों से कोऑपरेटिव था या नहीं था। पांचवा सवाल, क्या मैंने सुस्ती को, काहली को अपनी लियाकत और सलाहियत में कमी की इजाज़त दी। अगर ऐसा है तो किस हद तक मेरी लियाकत और सलाहियत में कमी वाक़ हुई, कि क्या सुस्ती की वजह से मैंने अपनी काबिलियत, मतलब अपनी काबिलियत और जो काम मैं कर सकता था उसमें सुस्ती को आने दिया। अगर सुस्ती मेरे कामों में आई है तो वो किस हद तक आई है। क्या मैंने अपनी शख्सियत को बेहतर बनाया या बेहतर किया है, अगर बनाया है तो किस हद तक बनाया है, कि क्या जो मेरी पर्सनैलिटी थी इसको मैंने इस साल में बेहतर बनाया है या नहीं बनाया। अगर बनाया है तो किस हद तक बनाया है। क्या काम ख़त्म होने तक मैं साबित कदमी का मुजाहरा किया है, कि आपने कोई काम शुरू किया तो वो काम क्या मैंने दरमियान में तो नहीं छोड़ा, क्या मैंने उसको काम को कंप्लीट करने तक मैं साबित कदम रहा हूँ उसकी कामयाबी तक। आठवां सवाल, जब भी फैसले की ज़रूरत पड़ी क्या मैंने फौरी और हतमी फैसले किए, कि आपके अंदर डिसीजन पावर होनी चाहिए। आप डिसीजन ले सकते हो कि किसी भी वक्त आपको अगर फैसला करना पड़े तो क्या आप उस फैसले को कर सकते हैं, या उसका कोई फैसला करके उसका हतमी नतीजा निकाल सकते हैं। क्या मैंने 6 बुनियादी खदशात में से एक या जायद को अपनी अहलियत में कमी की इजाज़त दी। 6 किस्म के खौफ हैं जो इंसान की कामयाबी में रुकावट बनते हैं। तो ये सवाल आपने करना है कि इन 6 में से कौन सा ऐसा खौफ था, एक था या एक से ज़्यादा थे, जिन्होंने मेरी कामयाबी में रुकावट बने और मैंने उनको अपने सर पे सवार कर लिया। क्या मैंने हद से ज़्यादा एहतियात बरती या बेहतियाती की, कि क्या मैंने किसी चीज़ में बहुत ज़्यादा एहतियात कर ली या किसी चीज़ में बहुत बेहतियाती कर ली। 11वां सवाल है, क्या अपने साथ काम करने वाले साथियों के साथ मेरा तल्लुक खुशगवार था या नाखुशगवार था, कि जो लोग मेरे साथ काम कर रहे हैं, आपके साथ काम कर रहे हैं, क्या उनके साथ आपका रिलेशन अच्छा था या बुरा था। अगर खुशगवार था तो किस हद तक था, और अगर ख़राब था तो किस हद तक था। किसी एक से ख़राब था या सबसे ख़राब था, किसी एक से अच्छा था या सबसे अच्छा था। कोशिश के इर्तकाज के फुकदान के बायस क्या मैंने अपनी तवानाई मुंतशिर की, कि क्या मेरे अंदर जो अल्लाह ने तवानाई रखी थी काम करने की उसको मैंने बेजा कामों पे लगा दिया, कि कभी कहीं कभी कहीं। क्या मैंने एक सिमत में उसकी एनर्जी को लगाया या नहीं लगाया। क्या तमाम मौजूआत के हवाले से मैंने रवादारी और वसी और नजरी का मुजाहरा किया था, कि जिस तरह का भी नॉलेज मेरे पास आया
کیا میں نے اس کو سیکھنے کے لیے اپنا جو نظریہ ہے اس کو کھلا کیا، یا میں یہی کرتا رہا کہ نہیں مجھے نہیں سیکھنا، مجھے یہ آتا ہے. میں نے جو خدمت کی، جو میں کام کرتا ہوں، خدمت کا مطلب کہ جو میں سروس کرتا ہوں، کیا میں نے اس میں اپنی صلاحیت بڑھائی ہے اس سال؟ کیا میں نے اپنی کسی عادت کی وجہ سے تو کام خراب نہیں کیا، کسی عادت میں بے اعتدالی تو نہیں کی؟ کیا میں نے کھلی یا مخفی خود غرضی کی؟ کیا میں نے ظاہراً یا چھپی ہوئی سیلف، جو کسے کہتے ہیں کہ خود غرضی، سیلفش تو نہیں ہوا میں اس سال میں کہ مجھے نقصان ہو؟ کیا جو میرے پارٹنرز تھے، شریک کاروں کے ساتھ میرا طرز عمل ایسا تھا کہ وہ میرا احترام کرنے کی طرف مائل ہوتے؟ کیا میں نے اپنے جو پارٹنرز تھے یا جو میرے کام کے ساتھی تھے ان کے ساتھ ایسا سلوک کیا کہ وہ میرے طرف میرا احترام کریں؟ کیا میری تمام آراء اور فیصلے قیاس رائے پر مبنی تھے یا ان کی بنیاد درست تجزیے اور فکر پر تھی؟ کیا جو میں فیصلے کرتا رہا اس پورے سال میں وہ ایویں ہی میرے خیالوں کی باتیں تھیں، یا کوئی اس کے درست تجزیہ بھی تھا اور اس کے پیچھے کوئی سوچ بھی تھی؟ کیا میں نے اپنا وقت، اخراجات اور آمدنی مختص کرنے کی عادت پر عمل کیا، اور کیا میں نے ان کی بچت کی؟ کہ میں نے اپنے سورس آف انکم کو دیکھتے ہوئے اپنے اخراجات اور اپنا ٹائم جو ہے اس کو کوئی مینیج کیا، اور اگر کیا تو میں نے کتنی بچت کی پچھلے سال کی نسبت؟ اس سال میں نے کیا کمایا اور کیا پروفٹ میں، بچت میں نے سنبھالا؟ صحیح لا حاصل پر میں نے کتنا وقت صرف کیا جو میں کسی بہتر فائدے کے لیے استعمال کر سکتا تھا؟ سب سے مین پوائنٹ دیکھیں کہ اس سال آپ نے کتنا ایسی چیزوں پہ ٹائم انویسٹ کیا، ضائع کیا، جو لا حاصل تھی، جو آپ حاصل نہیں کر سکتے تھے، جو فضول تھی. تو کیا کوئی ایسا کام میں کر سکتا تھا اس ٹائم میں جو مجھے بہتر منافع دیتا، فائدہ دیتا اور مجھ میں کوئی فرق آتا؟ تو کیا میں نے اس سال میں کسی پورا سال ایسی چیز پہ ضائع کر دیا جو لا حاصل تھی؟ میں اپنا وقت دوبارہ کیسے مختص کر سکتا ہوں تاکہ میں آئندہ سال زیادہ بہتر صلاحیت کا مظاہرہ کر سکوں؟ سوال یہ ہے کہ کیا جو میں نے اپنا وقت ضائع کر دیا اس سال، اس کو دوبارہ سے کیسے ترتیب کروں تاکہ میں آنے والے نئے سال میں اس کو بہترین کام کر سکوں اور بہترین کامیابی کی طرف جا سکوں؟ کیا میرا طرز عمل ایسا تھا جس پر میرے ضمیر نے ملامت کی ہو؟ کیا پورے سال میں نے کچھ ایسی ایکٹیویٹیز کی جن کی وجہ سے میرے ضمیر نے اندر سے آواز دی ہو کہ آپ غلط کر رہے ہیں؟ تو یہ سوال آپ نے خود سے کرنا ہے، ویری امپورٹنٹ کویسچن. خدمت کے لیے یا جو کام آپ کر رہے تھے، جتنی تنخواہ مجھے دی جاتی تھی، میں نے کن طریقوں سے زیادہ اور بہتر خدمت فراہم کی؟ کہ جس چیز کی مجھے پیسے مل رہے تھے، تنخواہ مل رہی تھی، سیلری مل رہی تھی، کیا میں نے اس کو ان مہینوں میں کیا کہ وہ مجھ پہ حلال ہوں بینگ اے مسلم؟ تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ میں نے زیادہ سے زیادہ خدمت دی یا نہیں دی. کیا میں نے کسی سے ناانصافی کی؟ اگر کی ہے تو کس طرح کی؟ کیا میں نے پورے سال میں کسی سے ناانصافی بھی کی ہے اس پیریڈ میں؟ اگر کی ہے تو وہ کس طرح کی ہے، قابل معافی بھی ہے یا نہیں؟ اگر میں سال بھر کے لیے اپنی خدمات کا، اب یہ بڑا طالب غور سوال ہے جس پہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ جو پورا سال میں نے جو کام کر کے، جو میں نے سروسز دے کے لوگوں سے پیسے لیے، کیا میں ان کا خود خریدار ہوتا تو کیا میں اپنی خرید سے مطمئن ہوتا؟ یہاں پہ آپ نے بات یہ سمجھنی ہے کہ جو چیز آپ نے دی اور اس کے بدلے میں آپ نے پیسے لیے، اب آپ خریدار کی جگہ پہ کھڑے ہوں خود کو، اور وہی چیز جو آپ نے دی وہ لیں. اگر تو آپ اس سے مطمئن ہیں، اس کا مطلب ہے آپ نے ٹھیک کام کیا. کہ ایز وہ خریدار کی جگہ پہ خود کو رکھنا، اور جو آپ نے بیچ کے پیسے لیے، کیا آپ اس سے مطمئن ہیں؟ کیا میں درست پیشے میں ہوں؟ اگر نہیں تو کیوں؟ سب سے جو ضروری بات ہر انسان کے لیے ہے وہ یہ ہے کہ کیا وہ اپنے درست جو پیشہ جس میں اس کو انٹرسٹ ہے وہ اس میں ہے یا نہیں ہے. بارہا دفعہ بات کر چکے ہیں پیشن کے بارے میں. کیا میں درست پیشے میں ہوں؟ اگر نہیں تو کیوں؟ دیکھیں، آپ جب کسی درست پیشے میں نہیں ہوں گے تو کامیاب نہیں ہوں گے. کیوں؟ آپ ذہنی سکون نہیں ہوگا آپ کے پاس. کیا میری خدمات کا خریدار میری خدمت سے مطمئن ہے کہ جو آپ سروسز دے رہے ہیں اس کا خریدار کیا آپ کی خریداری سے مطمئن ہے؟ اگر نہیں ہے تو کیوں نہیں؟
کہ کیا خامی ہے آپ میں. کامیابی کے یہ جو بنیادی اصول ہیں ان کے حوالے سے آپ کی درجہ بندی کیا ہوئی، ریٹنگ کیا ہوئی، آپ اس کی پڑتال، یہ آخری سوال ہے، کسی ایسے شخص سے کریں جو بالکل ٹھیک ٹھیک پڑتال کرتا ہو. کہ آپ اپنی ذات کا جائزہ خود لیں. اگر کسی سے مشورہ لینا ہے کہ یہ میرے بارے میں بتائیں کہ میں یہ کام کرتا ہوں تو میری ریٹنگ کیا ہونی چاہیے، تو یہ آپ کسی ایسے بندے سے پڑتال کروائیں جو بالکل ٹھیک ٹھیک پڑتال کرتا ہو. دیکھیں ان سوالوں کے جواب اگر آپ ہر سال کے اختتام پہ خود سے کرتے ہیں تو آپ کی زندگی میں یقینی کامیابی ہوتی ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ ہر سال ایک ترتیب سے چلتے ہیں، ہر سال نئے عزم سے چلیں، پچھلی کمی کوتاہیوں کو ختم کریں، آگے کامیابی کی طرف جائیں. اس تجزیے کا صرف اور صرف مقصد یہی ہے جو میں نے پہلے بتایا کہ آپ اپنی خرابیوں میں کمی اور خوبیوں میں اضافہ کریں. امید ہے کہ آپ اس لیکچر سے بہت زیادہ مفید ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.